بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان. اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے، بڑے ہی مہربان اللہ نے اس قرآن کی شکشا دی ہے، اسی نے انسان کو پیدا کیا اور اسے بولنا سکھایا، سورج اور چاند ایک حساب کے پابند ہیں اور تارے اور پیڑ سب سجدے میں ہیں، آسمان کو اس نے اونچا کیا اور تلا ستھاپت کر دی، اس کا تقاضا یہ ہے کہ تم تلا میں وگھن اتپن نہ کرو. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. انصاف کے ساتھ ठीक ठीक तौलो और तराजू में डंडी ना मारो. जमीन को उसने सब खिलकत यानी कृति के लिए बनाया, उसमें हर तरह के बहुत से मजेदार फल हैं, खजूर के पेड़ हैं जिनके फल आवरणों में लिपटे हुए हैं, तरह तरह के अनाज हैं जिनमें भूसा भी होता है और दाना भी. अतः ए जिन्न और इंसान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओगे. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. انسان کو اس نے ٹھیکری جیسے سوکھے سڑے گارے سے بنایا اور جن کو آگ کی لپٹ سے پیدا کیا. अतः ए जिन्न और इंसान, तुम अपने रब की किन किन सामर्थियों को झुठलाओगे. दोनों पूर्व और दोनों पश्चिम सबका मालिक और पालनहार वही है. अतः ए जिन्न और इंसान, तुम अपने रब की किन किन कुदरतों को झुठलाओगे. दोनों समुद्रों को उसने छोड़ दिया कि परस्पर मिल जाएं, फिर भी उनके बीच एक पर्दा पड़ा है जिसको वे पार नहीं करते. अतः ए जिन्न और इंसान, तुम अपने रब की कुदरत के किन किन चमत्कारों को झुठलाओगे. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. ان سمندروں سے موتی اور مونگے نکلتے ہیں. اتہ اے جن اور انسان، تم اپنے رب کی قدرت کے کن کن کمالات کو جھٹلاؤ گے. और ये जहाज उसी के हैं जो समुद्र में पहाड़ों की तरह ऊंचे उठे हुए हैं. अतः ए जिन्न और इंसान, तुम अपने रब के किन किन उपकारों को झुठलाओगे. हर चीज जो इस जमीन में है नाशवान है और सिर्फ तेरे रब का प्रतापवान एवं उदार स्वरूप ही बाकी रहने वाला है. अतः ए जिन्न और इंसान, तुम अपने रब के किन किन कमालात को झुठलाओगे. يسأله من في السماوات والأرض
كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان زمین اور آسمانوں میں جو بھی ہیں سب اپنی آوشکتاؤں کی پورتی کی اسی سے مانگ کر رہے ہیں नित वो नई शान में है अतः ऐ जिन्न और इंसान तुम अपने रब के किन किन प्रशंस्य गुणों को झुठलाओगे ऐ जमीन के बोझो जल्द ही हम तुमसे पूछताछ के लिए निवृत्त हुए जाते हैं फिर देख लेंगे कि तुम अपने रब के किन किन उपकारों को झुठलाते हो ऐ जिन्न और इंसान के गिरोह अगर तुम जमीन और आसमानों की सीमाओं से निकलकर भाग सकते हो तो भाग देखो नहीं भाग सकते इसके लिए बड़ा जोर चाहिए अपने रब के किन किन सामर्थ्यों को तुम झुठलाओगे يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان भागने की कोशिश करोगे तो तुम पर आग का शोला और धुआं छोड़ दिया जाएगा जिसका तुम मुकाबला न कर सकोगे ऐ जिन्न और इंसान तुम अपने रब के किन किन सामर्थ्यों का इनकार करोगे फिर क्या बनेगी उस समय जब आसमान फटेगा और लाल चमड़े की तरह लाल हो जाएगा ऐ जिन्न और इंसान उस समय तुम अपने रब की किन किन सामर्थ्यों को झुठलाओगे उस दिन किसी इंसान और किसी जिन्न से उसका गुनाह पूछने की जरूरत न होगी फिर देख लिया जाएगा कि तुम दोनों गिरोह अपने रब के किन किन उपकारों का इनकार करते हो अपराधी वहां अपने चेहरों से पहचान लिए जाएंगे और उन्हें माथे के बाल और पांव पकड़ पकड़ कर घसीटा जाएगा उस समय तुम अपने रब की किन किन सामर्थ्यों को झुठलाओगे ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان उस समय कहा जाएगा ये वही जहन्नम है जिसको अपराधी झूठ ठहराया करते थे उसी जहन्नम और खोलते हुए पानी के बीच वे चक्कर काटते रहेंगे फिर अपने रब की किन किन सामर्थ्यों को तुम झुठलाओगे और हर उस व्यक्ति के लिए जो अपने रब के सामने पेश होने का डर रखता हो दो बाग हैं अपने रब के किन किन इनामों को तुम झुठलाओगे हरी भरी डालियों से भरपूर हैं अपने रब के किन किन इनामों को तुम झुठलाओगे दोनों बागों में दो स्रोत प्रवाहित अपने रब के किन किन इनामों को तुम झुठलाओगे فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. دونوں باغوں میں ہر پھل کی دو قسمیں، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ جنتی لوگ ایسے بچھونوں پر تکیے لگا کر بیٹھیں گے جن کے استر دبیز یعنی گاڑھے ریشم کے ہوں گے، اور باغوں کی ڈالیاں پھلوں سے جھکی پڑ رہی ہوں گی. اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ ان نعمتوں کے بیچ شرمیلی نگاہوں والیاں ہوں گی جنہیں ان جنت والوں سے پہلے کبھی کسی انسان یا جن نے نہ چھوا ہوگا. اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ایسی سندر جیسے ہیرے اور موتی، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے؟ پھر اے جن اور انسان، اپنے رب کے کن کن پرشن سے گنوں کا تم انکار کرو گے؟ اور ان دو باغوں کے علاوہ دو باغ اور ہوں گے، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ گھنے ہرے بھرے باغ، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ دونوں باغوں میں دو سروت فواروں کی طرح ابلتے ہوئے، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ فیہما فاکہۃ ونخل ورمان فبأی آلاء ربکما تکذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. ان میں بھرپور پھل اور کھجوریں اور انار، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ ان نعمتوں کے بیچ سچریتا اور سندر بیویاں، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ خیموں میں ٹھہرائی ہوئی اپسرائیں یعنی پرم روپوتی استریاں، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ ان جنت والوں سے پورو کبھی کسی انسان یا جن نے ان کو نہ چھوا ہوگا، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ وہ جنت والے ہرے قالینوں اور اتکرشت ایوم اپورو بچھونوں پر تکیے لگا کر بیٹھیں گے، اپنے رب کے کن کن انعاموں کو تم جھٹلاؤ گے؟ بڑی برکت والا ہے تیرے پرتاپوان ایوم ادار رب کا نام.